إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في موضع آخر: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة غافلون. معزز سامعين، حاضرين جمعة، ديني اور ملی بھائیو، اللہ رب العالمین کا شکر اور اس کا عظیم احسان ہے کہ اس نے ہر طرح کی نعمتیں ہم پر بارش کے برسات کی طرح سے نازل فرمائی. درود و سلام ہو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جنہوں نے دین اسلام کی جملہ تعلیمات ہم پر دن کے اجالے کی طرح سے واضح اور روشن کیا. محترم حضرات، دینی اسلام کا ایک نہایت ہی اہم ترین باب اچھے اخلاق اور کردار کا حاصل کرنا ہے. جب تک انسان یہ زندگی گزار رہا ہے، نہایت ہی اعلیٰ اور بلند اخلاق والا ہونا چاہیے، کیونکہ اسی کے ساتھ ساتھ وہ شخص خود بھی اپنے آپ کو نہایت ہی سکون اور اطمینان میں پائے گا، اور اپنے ذریعے سے اوروں کو بھی سکون اور اطمینان پہنچائے گا. یہ اخلاق جتنے ہی بلند ہوں گے، اتنے ہی اس کا عظیم الشان نفع اور فائدہ اس کی اپنی خود کی ذات اور دوسروں تک عام ہوگا. رب کریم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ذکر فرمایا: وَإِنَّكَ
لا على خلق عظيم، آپ بہت بلند اخلاق والے ہیں۔ تعریف فرمائی آپ کے اچھے اخلاق کی، سراہا رب کریم نے، اور اگر یہ اچھے اخلاق آپ میں نہ ہوتے تو کتنا بڑا خسارہ اور نقصان ہوتا، واضح لفظوں میں اللہ رب العالمین نے اس کا تذکرہ کیا۔ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اگر آپ سخت دل ہوتے تو صحابہ آپ کے پاس سے چھٹ جاتے، کوئی آپ کے پاس نہ ٹکتا۔ آپ کے حسن اخلاق کی مثالیں بے شمار ہیں، اور حسن اخلاق میں پائی جانے والی جو صفتیں ہیں وہ کئی طرح کی ہیں۔ ان عظیم الشان صفات میں سے ایک نہایت ہی اہم ترین صفت، جس کے تعلق سے آج کے خطبہ جمعہ میں آپ سے کچھ دیر گفتگو کرنی مقصود ہے، وہ ہے صفت تغافل۔ ایک اور صفت پائی جاتی ہے جو کہ اچھی صفت نہیں ہے لیکن اس سے ملتی جلتی ہے، اور وہ ہے صفت غفلت۔ یہ دو الگ الگ صفتیں ہیں، ایک اچھی ہے اور ایک اس کے اپوزٹ، پر دونوں ملتی جلتی ہیں الفاظ کے اعتبار سے۔ جو صفت اچھی نہیں ہے اس کو ہم غفلت کہتے ہیں، اور اس غفلت کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں جا بجا فرمایا ہے۔ چنانچہ سورہ قاف میں ایک جگہ رب کریم فرماتا ہے، وَنُفِخَ فِي الصُّورِ، آگے چل کر کے یہ بتایا، لَقَدْ كُنْتَ فِي غَفْلَةٍ مِّنْ هَذَا فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ۔ آج جو صورتحال آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے، اپنی آنکھوں سے جن چیزوں کو آپ دیکھ رہے ہیں، لقد كنت في غفلة من هذا، اس سے آپ غفلت میں تھے، یعنی دنیا کی زندگی کے اندر۔ فکشفنا عنك غطاءك، آج کے دن ہم نے اس چادر کو جس نے آپ کی آنکھ کے اوپر آ کر کے حقیقت کو دیکھنے سے رکاوٹ بن گئی تھی، اس چادر کو ہم نے آپ کے اوپر سے ہٹا لیا۔ فبصرك اليوم حديد، آج اس حقیقت کو اپنی نگاہوں سے آپ دیکھ سکتے ہیں جس کا تذکرہ رب کریم قرآن مجید کے اندر بار بار کرتا تھا، کہ جو کچھ بھی کرو گے ایک وقت آئے گا ساری چیزیں ہماری نگاہوں کے سامنے ہوں گی، اور اللہ رب العالمین ہمارا حساب و کتاب لے گا۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے ان لوگوں کے بارے میں، اب تک آپ غفلت میں تھے۔ یہ غفلت ہی ہے جس کا سورہ روم آیت نمبر 6 اور 7 کے اندر اللہ رب العالمین نے تذکرہ فرماتے ہوئے کہا، یعلمون ظاہرا من الحیاۃ الدنیا وهم عن الآخرة غافلون۔ يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا، کہ یہ لوگ دنیاوی زندگی کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں، دنیاوی زندگی سے واقف ہیں، دنیاوی زندگی میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس سے واقف نہ ہو، لیکن اسی کے برخلاف وهم عن الآخرة هم غافلون، لیکن آخرت سے پورے طور پر غافل ہیں۔ تو دو زندگی ہے،
ایک زندگی کا نام دنیا کی زندگی ہے اور دوسری زندگی جو آخرت کی زندگی ہے. رب کریم نے اس آیت کریمہ میں انسانوں کا یا عمومی طور پر انسانوں کا حال نقل کیا ہے کہ دنیا کی زندگی کے بارے میں ان کی جانکاری میں کوئی کمی نہیں ہے پر آخرت کے بارے میں یہ غافل ہیں. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما اس کی وضاحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں یعنی معائشہم متى يزرعون ومتى يغرسون ومتى يحصدون واشبہ ذلك. دنیا کی زندگی کیا جانتے ہیں یعنی دنیا کی معیشت کیسے ہے, زندگی گزارنے کے اسباب کیا ہیں, اور کب فصل بوئیں اور کب درخت لگائیں, کب اسے کاٹیں, ان ساری چیزوں کو کھیتیوں کے حوالے سے اور دنیاوی اسباب معیشت کے حوالے سے جانکاری میں کوئی کمی نہیں ہے. ایک اور جگہ فرماتے ہیں یعرفون عمران الدنیا وهم فی امر الدین جہال. دنیا کی آباد کاری کے بارے میں بخوبی علم ہے لیکن دین کے معاملے میں پورے طور پر جاہل ہیں. ابراہیم نخعی مشہور تابعی ہیں, وہ فرماتے ہیں الیہود والنصارى والمشرکون یعلمون ما یرفق بهم وینفعهم فی معائشهم فی الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون. یہود و نصارہ اور تمام مشرکین دنیاوی زندگی کے جو فائدہ مند چیزیں ہیں ان سب کے بارے میں ان کی بھرپور جانکاری ہے اور آخرت کی فکر سے یہ سارے کے سارے لوگ غافل ہیں. حسن بصری رحمہ اللہ مشہور تابعی وہ فرماتے ہیں واللہ لا بلغ من علمهم من علم او حذق احدهم من دنياه انه يقلب الدرهم على ظفره فيخبرك بوزنه وما يحسن يصلي. اللہ کی قسم ان کی مہارت دنیوی علم کے بارے میں اتنی زیادہ ہے کہ ایک درہم وہ اپنے انگلی کے ناخون پر رکھ کر کے اور فوراً ہی یہ بتا دیتا ہے کہ یہ کھرا ہے یا کھوٹا اور اس کا وزن کیا ہوگا, جبکہ اسے ٹھیک طریقے سے نماز پڑھنا بھی نہیں آتا. وما يحسن يصلي, ٹھیک طریقے سے وہ نماز بھی نہیں پڑھنا جانتا ہے. یہ ہے دراصل وہ ائمہ سلف کے اس آیت کریمہ کے حوالے سے ان کی تفسیرات کہ دنیاوی زندگی کے بارے میں بخوبی علم ہے, دنیا کیسے گزارنی ہے, دنیا کی زندگی کیسے بہتر ہوگی, اس کے اسباب کیا ہیں, کام کیا ہیں, اس کی مہارتیں کیا کیا ہیں, سب چیزوں سے پوری واقفیت ہے. اگر واقفیت نہیں ہے, جانکاری نہیں ہے, تو دین کی نہیں ہے, آخرت کی نہیں ہے. تو غفلت کا معنی کیا نکلا؟ غفلت کا معنی یہ نکلا کہ انسان لاپرواہی کا شکار ہے. ان تمام تفصیلات سے یہ پتہ چلا کہ ایک صفت انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے جس کو غفلت کہا جاتا ہے, اور غفلت کا معنی ہوا لاپرواہ, یعنی اسے فکر نہیں ہے. اس کے تعلق سے اس انسان کو ذرہ برابر اہتمام نہیں ہے, اس کے بارے میں وہ توجہ جو دل سے دینی چاہیے اس طرف توجہ نہیں دیتا. ورنہ جیسے دنیاوی امور کے بارے میں اس قدر مہارتیں ہمارے اندر پیدا ہو جا رہی ہیں, ہم اس میں نہایت ہی آخری درجے تک پہنچ سکتے ہیں, ہم کیوں آخرت کے امور سے پورے طور پر غافل ہوں گے؟ تو یہ جو غفلت کا مفہوم ذکر کیا گیا, یہ غفلت آخرت کے بارے میں انسان کے لیے سم قاتل ہے, نہایت ہی زہر ہے, اور جب تک یہ غفلت انسان میں رہے گی خیر سے وہ پورے طور پر کوسوں دور رہے گا.
اس سے بچنے کی ضرورت ہے. غفلت کی جگہ پر اسے حوصلے سے کام لینا ہے, ہمت سے کام لینا ہے, فکر سے کام لینی ہے, توجہ سے کام لینی ہے, اپنائیت اور محبت سے کام لینی ہے, رب کریم کے تعلق سے, رب کریم کی کتاب کے تعلق سے, اس کی آئی ہوئی شریعت کے تعلق سے. ہماری فکر, ہماری سوچ, ہمارے اندر کا جو عزم اور حوصلہ ہے اسے جوان ہونا چاہیے, کیونکہ وہی اصل زندگی ہے اور وہی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے. غفلت, لا پرواہی, لا تعلقی, یہ ہمارے لیے نہایت ہی زہر ہے. تو اگر یہ صورتحال ہے تو پھر اس صفت سے ہمیں کوسوں دور ہونا چاہیے. یہ ہوا غفلت جو ہمارے اندر نہیں آنی چاہیے اور جس کے آنے سے ہماری دنیا اور آخرت دونوں ہی تباہ ہو سکتی. اللہ رب العالمین ہمارے لیے نہ تو یہاں اور نہ ہی وہاں کچھ بھی ہمارے لیے نفع اور فائدے کی چیزیں اس کے لیے نہیں رکھے گا. لیکن جو چیز ہماری توجہ کا طالب ہے وہ ہے تغافل, غفلت نہیں تغافل, جو کہ اچھی صفت ہے, بہترین صفت ہے, حسن خلق کا حصہ ہے. اچھے اخلاق اچھے لوگوں کے اندر آتی ہیں, ان کے اندر پائی جاتی ہیں اور ہونی چاہیے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, رب کریم چاہتا ہے لوگوں سے اچھے طریقے سے پیش آؤ. اگر ہم گفتگو اور بات چیت کریں تو ہماری گفتگو اور بات چیت بہتر انداز کی ہو, اس میں خلل نہ ہو, کسی کے دل میں زخم پیدا کرنے والی گفتگو نہ ہو, معاملہ ایسا نہ ہو کہ جس سے ہم سامنے والے کو نفع اور فائدہ پہنچانے کے بجائے نقصان اور مشکلات میں ڈالنے کا ذریعہ اور سبب بن جائیں. اگر یہ ساری چیزیں ہم چاہتے ہیں تو صفت تغافل ہمارے اندر آنی چاہیے. کیا معنی ہے تغافل کے اور کیا اہمیت ہے اس کی اور کتنا ضروری ہے یہ ہماری زندگی کے لیے؟ تغافل دراصل کہا جاتا ہے کہ انسان اپنے آپ کے اندر جانتے بوجھتے ہوئے ان چیزوں کو سمجھداری کے ساتھ جان بوجھ کر کے ان چیزوں کو جو اچھی نہیں ہیں انجان بننے کی کوشش کرے. وہ غافل نہیں ہے, یعنی لاپرواہی اس کے اندر نہیں ہے, بلکہ اس کے اندر علم ہے, جانکاری ہے, وہ سمجھ رہا ہے کہ یہ سب چیزیں غلط ہو رہی ہیں اور یہ سب چیزیں پرفیکٹ نہیں ہیں, لیکن جان بوجھ کر کے سامنے والے کی غلطیوں کو معاف کر دیتا ہے, پردہ پوشی کر دیتا ہے اور کچھ ایسا ظاہر کرتا ہے کہ ہمیں سامنے والے کی غلطیوں کا علم ہی نہیں ہے, وہ ایسا ظاہر کرتا ہے. تغافل, تجاہل, یعنی ہمیں معلوم ہی نہیں, حالانکہ وہ پورے طور پر اس سے واقف ہے, مکمل طور سے وہ جانتا ہے کہ سامنے والا اس طرح کی غلطیوں کا شکار ہے. تو غلطیاں جاننے کے بعد, کوتاہیاں جاننے کے بعد, خامیاں جاننے کے بعد اور وہ چیزیں جو نہیں ہونی چاہیے سامنے والے کے اندر, ان سب چیزوں کے ہونے کا علم ہو جانے کے بعد ظاہر ہے ایسا کرنا اس کے سامنے کہ ہمیں کچھ بھی پتہ نہیں ہے, ہمیں آپ کے اندر کیا خلل ہے اس کی جانکاری نہیں ہے, ایسا ظاہر کرنا کہ جس سے اس کا دل نہ ٹوٹے, کہ جس سے اس کے حوصلے پست نہ ہوں, کہ جس سے اسے آگے بڑھنے کا حوصلہ ملے, توبہ کرنے کی توفیق ملے, اس کے حوصلے جوان ہوں, کمزوری کی طرف وہ نہ جائیں. آئیے ذرا اس تعلق سے دیکھیں کہ یہ تغافل جس کا ابھی ہم نے تذکرہ کیا اس کی کتنی بڑی اہمیت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے آپ اگر دیکھیں گے تو تاریخ میں انبیاء کی سیرت کے حوالے سے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے درمیان معاملہ پیش کیا گیا اور بتایا گیا کہ ان سے پہلے ان کے ایک اور بھائی تھے جنہوں نے چوری کیا تھا اور انہوں نے ان کے اندر یہ کمی تھی اور اس بنیاد پر ان کے ساتھ یہ معاملہ ہوا,
فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. يوسف علیہ السلام ہی سے وہ شکایت کر رہے ہیں، یوسف علیہ السلام کے بارے میں شکایت کر رہے ہیں، اور وہ بتا رہے ہیں کہ ان کے اندر یہ خامیاں تھیں، یہ کمیاں تھیں. فأثر رہا یوسف فی نفسی، یوسف علیہ السلام والسلام سننے کے بعد بھڑکے نہیں، سننے کے بعد ان کی غلطیوں پہ ان کی پکڑ نہیں کیے، لیکن دل میں انہوں نے چھپا لیا اس کو، جان کر کے انجان بن گئے. ولم یبدی لہم، ان کے سامنے اس چیز کا اظہار نہیں کیے. امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ ہمیں عافیت کہاں ملے گی، اینا نجد العافیہ؟ تو فرماتے ہیں تسعۃ عشر العافیہ فی التغافل. اگر آپ عافیت چاہتے ہیں تو دس حصہ عافیت کا کر کے اس میں سے نو حصہ آپ تغافل میں تلاش کر لیں. عافیت چاہتے ہیں، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی الدنیا والآخرہ، ہم دعا کرتے ہیں اللہ سے کہ اللہ ہم تجھ سے عافیت کا سوال کرتے ہیں، یہ دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے. امام ابن حنبل فرماتے ہیں اگر آپ عافیت کی تلاش میں ہیں تو عافیت کے دس حصے میں سے نو حصہ آپ اسے کہاں پائیں گے؟ اسے تغافل کے اندر تلاش کریں. پھر کہا بل العافیت کل بل التغافل کلها فی العافیہ، بل العافیت کلها فی التغافل، بلکہ مکمل عافیت اگر آپ کو چاہیے تو یہ تغافل ہی کے اندر پائی جاتی ہے. نواں دسواں حصہ نہیں، پورا کا پورا حصہ اگر آپ تغافل سے کام لیں گے تو یہ چیز آپ کو پورے طور پر اسی کے اندر ملے گی. اور بعض اہل علم فرماتے ہیں اذا تعلمت تجاہل فقد استزت نصف مشاکل الحیات، اگر آپ نے تغافل کو سیکھ لیا، اگر آپ کے اندر یہ فن آ گیا، معاف کر دینے کا فن اور جان کے انجان بن جانے کا فن، اگر یہ فن کسی کے اندر آ گیا تو زندگی کے آدھے مشاکل کو اس نے طے کر لیا. گھروں کے مشاکل ہوں، بچوں کے مشاکل ہوں، بیویوں کے مشاکل ہوں، یا بیویوں کی طرف سے شوہروں کے مشاکل ہوں، یہ جو مشکلات ہیں زندگی کے، اور اسی طرح سے فیملی کے بہت سارے افراد کے آپس میں ایک دوسرے کے تعلق سے مشکلات ہوں، یہ سارے ہی مشکلات اگر ہم حل کرنا چاہتے ہیں، آدھا حل تغافل کے اندر ہے. سامنے والے کی کمیوں کو دیکھ کر اندیکھ بن جانا اور اس کے ساتھ ویسے ملنا جیسے کہ اس کے اندر یہ کمی پائی ہی نہ جاتی ہو، اور اس طور پر اصلاحی مشن کو لے کر کے آگے بڑھنا، یقیناً یہ بہت اہمیت کا حامل ہے. اور اصلاح کے باب میں اس کے جو فوائد ہیں، اہل علم نے اسے نہ صرف ذکر فرمائے ہیں بلکہ ان کی زندگیوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر کے اور چھوٹے بڑے اہل علم کی سوانح اور سیرت کے اندر بخوبی دیکھی جا سکتی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہم تمام کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر چلنے کی توفیق عنایت فرمائے، ہمارے اندر وہ خوبیاں عطا فرمائے کہ جنہیں اپنا کر ہم اپنے آپ کی بھی اصلاح کر سکیں، اوروں کی بھی اصلاح کے لیے اپنے دل کے اندر وہ صفت لا سکیں کہ جس کے ذریعے سے ہم دوسروں کے دلوں کو بھی موہ لے سکیں. اللہ رب العالمین ہم سب کو خیر کی توفیق عنایت فرمائے، حسن اخلاق کا مالک بنائے، اچھے کردار والا بنائے، اور اچھی صحبت والا اللہ رب العالمین ہم سب کو بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك الرؤوف الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. خطبے کا خلاصہ یہ نکلا کہ ہمیں غفلت سے بچنا چاہیے. ایک بری صفت ہے کہ ہم آخرت کے تئیں تیاریوں سے غافل رہیں، بلکہ لا تعلق کے بجائے ہمارا بھرپور تعلق اپنے رب سے اور اپنی زندگی سے ہونی چاہیے. دوسری بات یہ کہ اگر ہم اپنی اصلاح چاہتے ہیں، اوروں کی اصلاح چاہتے ہیں، تو ہمیں نگیٹو پوائنٹ سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے، بدزنی سے، سوئے زن سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا چاہیے، جو کہ صفت تغافل کے ذریعے سے ہم اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں اور اس کا میسج بھی دور دور تک پہنچا سکتے ہیں. رب کریم ہم سب پر رحم فرمائے اور خیر کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرمائے. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. عباد اللہ رحمکم اللہ، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.